الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا صدق الله مولانا العظيم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سامعین کرام بزرگان دین نوجوانان ملت میں نے قرآن مجید کی ایک بہترین آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی قرآن مجید ہمارے لیے سب سے اہم اور بہترین کتاب ہے جس کے ایک ایک لفظ سے سو مسائل نکلتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کے اندر بہت ساری ایسے باتوں کو نازل فرمایا ہے جن کے سمجھنے سے وقتاً فوقتاً اللہ تبارک و تعالی نے سمجھنے والوں کو مزہ بھی عطا فرمایا ہے حاضرین کرام آپ حضرات قرآن پڑھے ہوں گے اللہ تبارک و تعالی آپ کو قرآن پڑھنے کی توفیق و سعادت عطا فرمائے غور و فکر کرو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے کیسے انداز سے قرآن مجید کو بیان فرمایا میں نے جو آیت تلاوت کی یہ آیت حضرات مفسرین کرام فرماتے ہیں بالخصوص ان مسلمانوں کے لیے ہے جو بے عمل مسلمان ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل اے ایمان والو ایمان لے کر آؤ میں ذرا آپ حضرات کے دماغوں کو توجہ دینا چاہتا ہوں کہ ذرا اس بات کو غور سے سنیں آپ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو پکارنے کے لیے دو لفظ استعمال کیے ہیں ایک یا ایھا الذین آمنوا اور ایک لفظ ہے یا ایھا الناس ایک لفظ ہے یا ایھا الذین آمنوا اور ایک لفظ ہے یا ایھا الناس
या अय्युह अन्नास, जब अल्लाह तबारक व ताला पुकारते हो, नास का मतलब है आदमी लोग, तो जहां अल्लाह तबारक व ताला नास बोलकर पुकारते हैं या अय्युह अन्नास, तो इसका मतलब यह होता है कि अल्लाह ताला सारी दुनिया के इंसानों को बात करना चाहते हैं। जिसमें मुसलमान, हिंदू, ईसाई, मूसा को मानने वाला, आग की पूजा करने वाला, गाय का पेशाब पीने वाला, बहरहाल जो इंसान है, उस इंसान को अल्लाह तबारक व ताला पुकारना चाहते हैं या अय्युह अन्नास, ऐ लोगों। जहां अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं या अय्युह अल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, तो इससे ईसाई निकल जाते हैं, यहूदी निकल जाते हैं, हिंदू निकल जाते हैं, खुदा और खुदा के रसूल का इनकार करने वाला जो भी इंसान है वो निकल जाता है। या अय्युह अल्लज़ीना आमनू, जब अल्लाह ताला पुकारेंगे उससे मुराद आप और मैं, वो मुसलमान जो कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ता है। इतनी बात तो आप हजरात को समझ में आ गई होगी। या अय्युह अन्नास से तमाम लोग मुराद, या अय्युह अल्लज़ीना आमनू से ईमान वालों को अल्लाह ताला खास तौर पर पुकारना चाहते हैं। अल्लाह ताला आपको समझने की तौफीक दे। अब एक स्टेज जरा बाजू हटिए आप। अल्लाह ताला कहते हैं कि या अय्युह अल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि या अय्युह अल्लज़ीना आमनू आमिनू, ऐ ईमान वालों ईमान लेकर आओ। क्या मतलब है? पहले ही से ईमान है तो फिर ईमान लेकर आने का क्या मतलब है? समझ में आ रही है बात? आ रही है कि नहीं आ रही है? एक नौजवान आकर चंद दिन पहले कहने लगा, हजरत मुझे सूरह फातिहा का तर्जुमा बड़ा अच्छा आता है। मैंने पूछा कि कहां से सीखे? मैं क्यों टीवी से सीखा हजरत, क्यों टीवी से सब सूरह फातिहा का तर्जुमा सीख सकते हो, सूरह नास का तर्जुमा सीख सकते हो, आयतुल कुर्सी का तर्जुमा सीख सकते हो, तो मस्जिद के मिंबर और मुसल्ले पर खड़े होने वाले खतीब से क्या कोई बात समझ में नहीं आ सकती? बदर के औला समझ में आ सकती है, लेकिन शर्त यह है कि उस अंदाज से सुने आप। मैं एक अहम मौजू पर आप हजरात के सामने बात करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युह अल्लज़ीना आमनू आमिनू, ऐ ईमान वालों ईमान लेकर आओ। पहले ही से ईमान जब है, इसीलिए अल्लाह ताला हमको ईमान वाले बोलकर पुकार रहा है, तो फिर ईमान लेकर आने का क्या मतलब है? कुरान मजीद के पांचवें पारे में अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया या अय्युह अल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल लज़ी नज़ला अला रसूलिही वल किताबिल लज़ी अंज़ला मिन क़ब्ल, ऐ ईमान वाले ईमान लेकर आओ अल्लाह पर, अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और उस किताब पर जो तुम्हारे लिए नाजिल की गई है, और उन किताबों पर जो तुम्हारे किताब से पहले किताबें नाजिल हुई है, यानी तौरात, इंजील, जबूर, इब्राहिम के सहीफे, हजरत आदम के सहीफे और हजरत ईसा के सहीफे, जितने किताबें इस कुरान मजीद से पहले नाजिल हुए उन तमाम किताबों पर ईमान लेकर आओ। अल्लाह तबारक व ताला ये हुक्म सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को फरमा रहा है, जबकि हम पहले ही से ईमान वाले हैं। तो पहले ही से जब हम ईमान वाले हैं तो ईमान लाने का क्या मतलब है? मुफस्सिरीन किराम ने इसका यह मतलब फरमाया, ईमान लाना अलग चीज है, मोमिन बन जाना अलग चीज है। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने सिर्फ कलमा पढ़ने की बनिस्बत तुमको मोमिन तो बना दिया है, दूसरी मरतबा ईमान लेकर आओ। ये बोलने का मतलब यह है कि अल्लाह के बताए हुए अहकाम पर चलो, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम पर चलो, कुरान जो कहता है उस पर अमल करो, और इससे पहले की किताबों के अगर किसी बात पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अमल करने का हुक्म देते हैं तो उस पर चलो। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वमन यकफुर बिललाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि व यौमिल आखिर फकद ज़ल्ला ज़लालम बईदा, जो आदमी
جو مومن، جو اسلام میں مسلمان آدمی اللہ کے احکامات پر عمل نہیں کرتا، رسولوں پر صحیح طور پر ایمان لے کر نہیں آیا، کتابوں پر عمل نہیں کرتا اور قیامت کے دن پر اس کا عقیدہ پکا اور سچا نہیں ہے، تو وہ تو بڑے گمراہی پر ہے، بڑے ہی گمراہی پر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ کے ذریعے سے امت محمدیہ کو بالخصوص قیامت تک ایمان لانے والے مسلمان کو فرماتے ہیں، ایمان والے، ایمان لانے کے بعد تمہارا کام یہ جانور کی طرح جس میدان میں جا کر چرتا ہے ایسے چرنے کا کام تمہارا نہیں ہے۔ جب تم زبان اور دل سے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھ لیا تو اس کے بعد تمہارے اوپر اللہ کے احکامات لاگو ہوتے ہیں، رسول اللہ کے احکامات لاگو ہوتے ہیں، قرآن مجید کے احکامات لاگو ہوتے ہیں۔ اللہ نے جو فرمایا اس پر عمل کرو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اس پر عمل کرو، قرآن نے جو تمہارے سامنے پیغام پہنچایا اسے عمل کرو۔ اگر کوئی آدمی ایمان لانے کے بعد اللہ کے باتوں پر عمل نہیں کرتا، ایمان لانے کے بعد رسول اللہ کے باتوں پر عمل نہیں کرتا، ایمان لانے کے بعد قرآن مجید پہ عمل نہیں کرتا، قرآن کہتا ہے کہ فقط ضل ضلالا بعیدا، وہ تو دنیا کے اندر عقل مند رکھ کر بھی پکا پاگل ہے، وہ دنیا کے اندر دانشور ہو کر راہ راست سے دور ہوا ہے، وہ دنیا کے اندر بہترین عقل والا رہ کر بھی اللہ کے راستے سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹا ہوا ہے۔ اس لیے ایمان کا مطلب یہ نہیں کہ صرف کلمہ پڑھ لو اس کے بعد ہم جیسے چاہو ویسی زندگی کرو، ایمان کا خدا کی عزت و جلالت کی قسم میرے بھائی یہ مطلب نہیں ہے۔ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ جب تو زبان سے کہہ دیتا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو اس کے بعد تجھے اللہ کی مرضی پر چلنا ہوگا، رسول اللہ کی مرضی پر چلنا ہوگا، قرآن کی مرضی پر چلنا ہوگا۔ اگر کلمہ پڑھ کر خدا کی مرضی پر نہیں چلتا، کلمہ پڑھ کر رسول اللہ کی مرضی پر نہیں چلتا، قرآن اللہ کلمہ پڑھ کر قرآن کی مرضی پر نہیں چلتا، اللہ کہتا ہے کہ تو گمراہ ہے، تو گم ہو گیا ہے، تیری آخرت بگڑ گئی ہے اور تیرے واسطے جنت کا فیصلہ نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن مجید کی اس آیت کے تحت آپ کو سبق دینا چاہتے ہیں۔ عزیزان گرامی، نوجوانان ملت، یہی وہ ایمان جب ہمارے دلوں کے اندر آیا تو اس کی حفاظت کرو۔ اس کی حفاظت کیسے کرے؟ جب ہمارے گھروں کے اندر سونا ہوتا ہے، جب ہمارے گھروں کے اندر چاندی، جب ہمارے گھروں کے اندر پیسہ، تو اس کی حفاظت کے لیے ہم لگ جاتے ہیں۔ اسے کہاں چھپایا جائے، اسے کس بینک میں رکھا جائے، اسے کس زمین کے اندر دفنایا اور گاڑا جائے، کہیں سے کوئی چور آ کر نہ چرا لے، کوئی ڈاکو آ کر ڈاکہ نہ ڈالے، کوئی روزگار آ کر رول کال نہ لے، ان پیسوں کی حفاظت کرتے ہو تو عزیزان گرامی، ساری دنیا کی دولت ملا کر ایک مومن کے قدموں کی دھول کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ایسا ایمان ہمارے دلوں کے اندر ہے، کیا کبھی ہم کو اس کی فکر، اس کی حفاظت کرنے کی فکر پیدا ہوگی؟ آج اس ایمان کے اندرونی اعتبار سے بھی دشمن، باہر اور بیرونی اعتبار سے بھی دشمن، اگر سچ پوچھا جائے تو ہمارے ایمان کے سب سے بڑے دشمن ہم خود بن بیٹھے ہیں، ہمارے ایمان کے سب سے بڑے دشمن ہم خود بن بیٹھے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اپنے ایمان کی جو حفاظت کرتے تھے اس کا اس نے اسیر بھی آج کا مسلمان پیش نہیں کر سکتا۔ صحابہ کے پاس کیا تھا؟ نئے نئے مسلمان جب وقت پڑا تو جان دے کر ایمان کی حفاظت کیے، جب وقت پڑا تو اولادوں کو قربان کر کے ایمان کی حفاظت کیے، جب وقت پڑا تو دولت کو قربان کر کے اپنی حفاظت، ایمان کی حفاظت کیے۔ یہاں تک کہ عزیزان گرامی صحابہ کی زندگی میں شرم و حیا کو داؤ میں لگانا پڑتا تھا، اس شرم اور حیا کو داؤ میں لگا کر اپنے ایمان کی حفاظت کرنے والی مقدس ہستیوں کا نام صحابہ تھا۔ آج کسی کو مال خرچ کر کے ایمان کی حفاظت کرنے کی ضرورت نہیں، کسی کی اولاد کو قربان کر کے ایمان کی حفاظت کرنے کی ضرورت نہیں، کسی کی شرم اور حیا کو بیچ کر ایمان کی حفاظت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا مال آپ کو مبارک، آپ کی شرم اور حیا آپ کو مبارک، آپ کی اولاد آپ کو مبارک۔ دنیا کے چاروں طرف سے اٹھنے والے فتنوں کو سامنے رکھ کر
ان فتنوں سے ہونے والے عذاب سے اپنے ایمان کی حفاظت کرنے والے مسلم کو, مسلمان کو آج کا سب سے بڑا مجاہد کہا جائے گا. صحابہ اپنے ایمان کی کیسی حفاظت کرتے تھے؟ سولیوں میں لٹکایا جاتا تھا, سولیوں میں. آج سولی میں لٹکنے والے نوجوان ملیں گے کسی لڑکے کی محبت کے قاتل, آج زہر کھانے والے نوجوان ملیں گے کسی لڑکی کی محبت کے قاتل. لیکن صحابہ کو صرف ایک کلمے کی نسبت سے سولی پر لٹکا دیا جاتا تھا. اب آپ جا کر اسمبلی کے سامنے کلمہ پڑھو, آپ کو مارنے والا کوئی نہیں ہے. پارلیمنٹ کے سامنے جا کر کلمہ پڑھو, آپ کو مارنے والا نہیں ہے. پولیس اسٹیشن کے سامنے جا کر کلمہ پڑھو, آپ کو مارنے والا کوئی نہیں ہے. چوراہے میں کھڑ کر کلمہ پڑھو, آپ کو مارنے والا نہیں ہے. آزمائی سے تو حضرت صحابہ کی زندگی میں آئی. حضرت خدیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت خدیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھٹے یا ساتویں صحابی جو مکہ مکرمہ میں اسلام قبول کیے, چھٹے یا ساتویں صحابی مکہ مکرمہ میں اسلام قبول کیے. مسلمانوں کی تعداد بہت چھوٹی, مشرک اور کافروں کی تعداد بہت بڑی. اگر کوئی کلمہ پڑھتا تو اس پر ظلم اور زیادتیوں کے پہاڑ برس جاتے, ظلم و زبردستیوں کے پہاڑ برس جاتے. حضرت خدیب کے ایمان کا جب اظہار ہوا, ایک عورت کے غلام تھے, عورت نے بلا کر سمجھایا کہ خدیب تم میرے غلام ہو, میں تم کو بہت چاہتی ہوں. پتا چلا کہ تم آج کے محمد پر ایمان اور فرشتہ ہو گئے ہو. میں انسانیت کے ساتھ تم کو سمجھاتی ہوں کہ تم اس کے دین سے ہٹ جاؤ, تم اس کے دین سے ہٹ جاؤ, ہم تم کو آزاد کر دیں گے. صرف آزاد نہیں, میرے پاس جتنی جائیداد ہے, دولت ہے, پوری آدھی دولت تم کو دے دیا جائے گا. بتائیے نوجوان, آج تیرے پاس کوئی ڈیوٹی آ جائے, کہا جاتا ہے تیرے سے کہ داڑھی منڈا تجھے کال سینٹر میں نوکری ملے گی. کتنے نوجوان ہیں جو داڑیاں منڈا کر کال سینٹر میں اپنے ایمان کی تجارت کر رہے ہیں. تو ٹوپی نکال, تجھے اسمبلی اور گورنمنٹ کی ڈیوٹی ملے گی. کتنے مسلمان اپنے ٹوپیوں کا جنازہ اٹھا کر گورنمنٹ کی ڈیوٹی کے تھوک چاٹنے پر پڑے ہوئے ہیں. صحابہ کا ایمان دولت سے مقابلہ کر کے دولت عاجز آ جاتی تھی, عورتوں کا حسن سامنے آ کر مقابلہ کرتا تھا لیکن عورتوں کا حسن گھٹنے ٹیک دیتا تھا. عمر فاروق کی فوج بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے گئی, عمر فاروق کی فوج بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے جائی. آج ساری دنیا کے اندر کروڑوں لاکھوں اربوں کی تعداد میں مسلمان موجود, ایک بیت المقدس کو ہم فتح نہیں کر سک رہے ہیں. یہ چھوٹی سی فوج حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے فلسطین جاتی ہے, مدینہ منورہ سے نکل کر. فلسطین کے علماء, وہاں کے یہودی علماء نے کیا کیا کہ دیکھو ایک چیز, ان مسلمانوں کو اگر فتح کرنا ہے, ان مسلمانوں کو اگر عاجز کرنا ہے, ان کے سامنے ننگی ننگی لڑکوں کی لڑکیوں کو سوار کر کھڑا کر دیا جائے. جب نکاح ان عورتوں پر پڑے گی, یہ آنے والی فوج اپنے ہتھیار ڈال کر ان لڑکیوں کی عاشق بن جائے گی. فلسطین کے بیت المقدس کے راستے میں حسین حسین کنواری لڑکیوں کو سوار کر کھڑا کر دیا گیا. اگر تجھے کھڑا کر دیا جاتا میرے بھائی, مسجد کو بھیجنے کے راستے میں جتنے نئے آتے ہیں وہاں کھڑ کر تو موبائل فون بات کر کے واپس جاتا ہے تاکہ تجھے لڑکیاں دیکھے, لڑکیوں کو تو دیکھے, یہ موقع تو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے جب حضرت عمر فاروق کی فوج جاتی ہے, کھڑے ہو گئے قطار در قطار, لڑکیاں جوان آدھے آدھے کپڑے پہن کر اس زمانے میں جسم کا اکثر حصہ نظر آتا تھا اور پورے آراستہ ہو کر سبر کر کھڑی ہوئی تھی. حضرت عمر فاروق نے کہا کہ دیکھو بیت المقدس کو فتح کرنا تمہارا کام نہیں, اپنے ایمان کی حفاظت کرنا تمہاری بہت بڑی بہادری ہے. دیکھو دنیا تمہارے سامنے بند سبر کر آئی ہوئی ہے, آنکھوں کے زنا کا انتظام کیا گیا ہے, اپنے آپ کو قابو میں رکھو. تو صحابہ تھے,
صحابہ کو دیکھنے والی جماعت تابعین کی تھی، ہاتھ میں تلوار تھے، پورے ایمان کا جذبہ لے کر گزر رہے ہیں، تو راستے میں لڑکیاں کھڑی ہوئی ہیں، تاریخ گواہ ہے، خدا کی عزت و جلالت کی قسم، خدا کی عزت و جلالت کی قسم، کسی صحابی کی نگاہ ڈائریکٹ دیکھنا تو دور کی بات، دیدہ تک ایک تک نہیں پھر سکا، دیدہ تک نہیں پھر سکا، سیدھے بیت المقدس کو گئے تو ان کے تقوی کو دیکھ کر بیت المقدس کے پجاریوں نے کیلی لا کر حضرت عمر فاروق کے قدموں میں ڈال دیے، جس فوج کے اندر یہ تقوی ہے ان کے تقوی کا مقابلہ کرنے کے لیے دنیا کی کوئی طاقت آ نہیں سکتی، جس فوج کے اندر یہ تقوی ہے اس تقوی والی جماعت کا مقابلہ کرنے کے لیے کسی کی طاقت آ نہیں سکتی، ایک زمانہ وہ تھا اور آج اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے، انشاءاللہ عرض کروں گا، حضرت خدیب رضی اللہ تعالی نے آدھی دولت، حضرت خدیب نے فرمایا محترمہ دولت تمہارے پاس، غلامی میرے پاس، دولت تمہارے پاس، غلامی میرے پاس، اگر تمہاری دولت میرے پاس ہوتی اور تو مجھے یہ دھمکی دیتی کہ پوری دولت تیری چھین لی جائے گی تو میں کہتا کہ ایسی ہزاروں دولت ایک محمد اور ایک کلمے پر قربان ہے، ایسی ہزاروں دولت ایک کلمے اور ایک محمد پر قربان ہے۔ عورت تھی، مکے کے شریروں کو بلایا، کہنے لگا کہ اسے اتنا مارو اتنا مارو کہ زبان سے کہہ دے کہ میں نے کلمہ چھوڑ دیا، اتنا مارو اسے کہ زبان سے کہہ دے کہ میں کلمہ چھوڑ دیا، مارے خون بہ رہا ہے جسم سے، خون بہ رہا ہے جسم سے، تب بھی کوئی حسر نہیں، تب بھی زبان سے کوئی نہیں نکلا، اگر کوئی جملہ نکلتا تو وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نکلتا۔ دشمن عاجز آ گیا، آیا عورت کے پاس، کہنے لگا کہ تمہارا غلام تو بڑا مضبوط ہے، سوائے جان سے مارنے کے اور کوئی راستہ نہیں ہے، چلو سولی میں چڑھا دیا جائے، سولی میں چڑھا رہے ہیں، چڑھانے سے پہلے اس سے پوچھتے ہیں کہ تیری کیا خواہش ہے، تو حضرت خدیب کہتے ہیں تمہارے سے دو خواہشیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک خواہش ہے، سنو دل تھام کے سنو، آج ایمان بیچے گا، آج اسلام کا سودا کرے گا، آج شرم و حیا کا سودا کرے گا، تجھے نہیں معلوم کہ تیرے اوپر کیا کیا آفتیں آ رہی ہے، مان تیرا کوئی چھین لے تو تو پولیس اسٹیشن کو جا کر یہ سوار نکلتا ہے کہ چور میرے مال کو چھرا لیا، تیرے ایمان کے ڈاکو تیرے زندگی میں تیرے ہوش و حواس سے تیرے ایمان کو چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں، خدا کے دربار میں تو آج تک ایک ایف آئی آر درج نہیں کیا، کیونکہ تجھے اس ایمان کی کوئی وقت تیرے چھینے کے اندر نہیں، مسلمان تو آج تاراج ہو گیا، مسلمان تباہ ہو گیا، آج جیسے موقع آتا ویسے ایمان کو غارت کرنے کی شکل صورتیں پیدا ہوتی ہے، تو اس پر مبتلا ہونے والا اگر کوئی انسان ہے تو وہ مذہب اسلام ہے، کچھ بھی لحاظ نہیں وہ سلمان کو، تیرے ایمان کو خریدنے کی سازشیں، تو مدہوش ہو گیا، تو بے چار ہو گیا، تجھے نہیں معلوم کہ تیرے ساتھ دنیا کیا سازش کر رہی ہے، تیرے ایمان کو خریدنے کی کیا کیا کوششیں کی جا رہی ہے، اسی لیے جمعے کے خطبات میں تیرے ایمان کی حفاظت کی باتیں کرتے ہیں، گزشتہ جمعہ جب میں نے سنا پکچر کے متعلق بات کیا تو دو تین مسجد آتے ہیں کہ مولانا ممبر رسول پہ کھڑے ہو کر آپ سنا پکچر کی بات کر رہے ہیں، واہ رے مسلمان، تجھے اتنا قرآن کا ادب، اتنا ممبر کا احترام، اتنے مسلے کا احترام، ہم تو لڑے ہیں اس مسلے پر، ہم تو کرے ہیں اس ممبر پر، ہزاروں مرتبہ عقیدت کی نگاہوں سے اس مسلح اور ممبر کو دیکھتے ہوئے ہم نے سنا پکچر کی بات تیرے سامنے اس لیے کی تاکہ تیرا ایمان محفوظ ہو جائے، تیرا ایمان محفوظ ہو جائے، کیوں کہ مسلمان بے ساختی میں جو جملہ ادا کر دیتا ہے وہ جملہ اگر خدا نے پاس کر تیرے ایمان کو ٹھیس پہنچانے والا ہے، تجھے پتہ نہیں چلتا کہ تیرا ایمان غارت ہو جاتا ہے، تجھے پتا نہیں چلتا کہ تیرا ایمان غارت ہو جاتا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مسلمان قرآن کو سمجھا ہی نہیں،
قرآن کہتا ہے تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، دو کام کرو زندہ ہو، لوگوں کو نیکی کی طرف دعوت دو، ایک کام دوسرا لوگوں کو گناہوں سے بچاؤ۔ نیکی کی طرف دعوت دینے کا مطلب کیا؟ نماز پڑھو، روزہ رکھو، زکات دو، داڑھی چھوڑو، ٹوپی پہنو۔ گناہوں سے بچانے کا مطلب کیا؟ کہ سود مت کھا، شراب مت پی، زنا مت کر، حرام کام مت کر، چوری مت کر، پکچر کو مت جا۔ لیکن آج مسلمانوں کا ٹیس کیا کہ علماء اگر امر بالمعروف پر بات کرتے ہیں تو سن لیتا ہے، نہیں عن المنکر کی بات کرتا ہے۔ گناہوں سے بچانے کی اگر اس کے سامنے بات ہوتی ہے تو کہتا ہے کہ دنیا کی باتیں کر دیتے ہیں دنیا کے قدبے میں، دنیا کی باتیں نہیں۔ بےکوف انسان، قرآن اٹھا کر دیکھ، قرآن کے اندر شراب کا بھی ذکر آیا، قرآن کے اندر زنا کا بھی ذکر آیا، قرآن کے اندر کتے کا بھی ذکر آیا، قرآن کے اندر سور کا بھی ذکر آیا، قرآن کے اندر غلط کاری کا بھی ذکر آیا، قرآن کے اندر اچھے باتوں کا بھی ذکر آیا۔ اگر تو کہہ دے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا ہے اس میں اچھے باتوں کا ذکر آنا چاہیے، اس میں کیوں کتے کا ذکر آ رہا ہے، اس میں کیوں زنا کا ذکر آ رہا ہے، اس میں کیوں چوری کا ذکر آ رہا ہے، اس میں کیوں سور کا ذکر آ رہا ہے؟ قرآن کا قصور نہیں میرے بھائی، تیرے دنیاوی دماغ کا قصور ہے۔ تو سمجھ نہیں سکا دین کو، تو سمجھ نہیں سکا علماء کے بیانات کو، تو سمجھ نہیں سکا علماء کے تقاریر کو۔ بچانا پڑتا ہے۔ آج تجھے معلوم نہیں کہ دنیا آج تیرے ایمان کے پیچھے کتنا پڑی ہوئی ہے؟ مجھے معاف فرما، ابو جہل اس زمانے کے مومنوں کے پیچھے اتنا نہیں پڑا جتنا کہ آج مغربی تہذیب تیرے ایمان کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، تیرے دستور کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، تیرے شکل و صورت کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، تیرے لباس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، تیرے بچوں کی تعلیم کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، تیری ماں بہنوں کے شرم و حیا کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ تو مدہوش، تو بیوقوف انسان ہے کہ تو امریکہ کی سازش کو نہیں سمجھ سکا، تو آسٹریا کی سازش کو سمجھ نہیں سکا، ہندوستان کے فرقہ پرست بی جے پی وشو ہندو پریشد اور آر ایس ایس کی سازشوں کو تو سمجھ نہیں سکا۔ کسی نہ کسی بہانے سے تیرے ایمان کو غلط کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہے۔ اسی لیے آج میں نے گزشتہ جمعہ جیسا کہ عرض کیا تھا، آج اگر کوئی آدمی قرآن کو غلط جگہ پر پڑھتا ہے، قرآن کو غلط جگہ پر پڑھتا ہے، فتاووں کی کتاب میں موجود ہے، زبان کو سنبھال، زبان کو سنبھال۔ یہ زبان حضرت عمر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جیب کو پکڑ کر کہتے، کاش یہ نہ ہوتی تو جسم بہت محفوظ ہوتا، کاش یہ نہ ہوتی تو جسم بڑا محفوظ ہوتا۔ کیوں فرمائے؟ یہ زبان سے جیسے جھوٹ بولنا حرام، جیسے چغل خوری کرنا حرام، جیسے غیبت کرنا حرام، جیسے دوسرے کام کرنا حرام، اسی طریقے سے اس زبان سے جانا جانا بھی حرام، اس زبان سے خدا اور خدا کے رسول کی مخالفت کرنا حرام، اس زبان سے اللہ اور اللہ کے رسول کے شرکیہ کلمات بیان کرنا حرام۔ یہ زبان اگر غلط جگہ پر استعمال ہو جائے، ایک آدمی، میں پوچھوں آپ سے، ایک آدمی محلے کے اندر شراب کا دکان کھولا اور کھولنے کے بعد مولوی صاحب کو بلایا، مولانا میں دکان کھول رہا ہوں، آئیے آپ اپنے ہاتھوں سے ربن کاٹیے اور شراب کے دکان کے گلے میں بیٹھ کر سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص پڑھ کر اس دکان کی ترقی کے لیے دعا کیجیے۔ بتا میرے بھائی، کیا اس تو مولوی کو تو چھوڑے گا؟ کیا اس امام کو تو چھوڑے گا؟ کیا اس تو ایسے کام کرنے والے کو چھوڑے گا؟ نہیں چھوڑے گا۔ کیوں؟ شراب کا دکان ہے، وہاں کوئی مولوی جا نہیں سکتا، شراب کا دکان ہے، وہاں کوئی آدمی قرآن نہیں پڑھ سکتا، شراب کا دکان ہے، اس دکان کی ترقی کے لیے دعا نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کہ غلط جگہ پر غلط چیزوں کا استعمال اگر کوئی آدمی کر دیتا ہے، اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے۔ اسی کے لیے میں نے تجھے سمجھایا تھا کہ بھائی پکچر تو ہے ہی پکچر، دیکھنا حرام ہے، دیکھتا ہے دیکھنا حرام ہے، لیکن بعض پکچر ایسے بھی آ جاتے ہیں، بعض پکچر ایسے بھی آ جاتے ہیں، بعض گانے ایسے بھی آ جاتے ہیں۔ میرے بہن بھائی کا دکان ہے ہانگ کانگ بازار میں، میں نے گیا کپڑے خریدنے کے لیے، وہاں ایک کیسٹ کی دکان والے نے گانا ڈالا، وہ بھی ہندی میں گانا، میں بتاتا نہیں گانا نہیں گا رہا ہوں،
بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا نوجوان کیا مزاج کا ہے، کیا ٹیسٹ کا ہے۔ میں یہی کہا تھا نا، اگر کوئی ہیرو پیانٹ نکال کر نکر پر چلے یا نکر نکال کر ننگا چلے تو ہمارا نوجوان چلنے کے لیے تیار ہے۔ چلنے کے لیے تیار کیوں؟ کہ وہ جیسے کرتا ہے ویسے کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اس کی حفاظت کے لیے کہتے ہیں کہ بھائی تو جان کر یا نہ جان کر تیرے زبان سے کوئی جملہ نکل گیا تو اللہ تعالیٰ کے پاس یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ مجھے معلوم نہیں تھا۔ اسی لیے علماء کرام فرماتے ہیں ایک آدمی جنگل بیابان میں پیدا ہوا، وہاں کوئی مسجد نہیں، وہاں کوئی مولوی نہیں، وہاں کوئی مدرسہ نہیں، وہاں کوئی اسے اللہ اور اللہ کے رسول کی دعوت دینے والا نہیں۔ اکیلے پیدا ہوا، جنگل میں پڑا، پتے کھایا، پوری زندگی گزارا، وہی مر گیا۔ اب وہ آدمی جنتی ہے یا دوزخی؟ بتائیے، میں پوچھوں آپ سے، وہ آدمی جنتی ہے یا دوزخی؟ اگر وہ آدمی دنیا کے اندر کسی مولوی سے ملاقات کر لیتا، اس کے پاس دین کی دعوت چلے جاتی، کلمہ پڑھ لیتا، تو مومن ہو جاتا۔ اب اس نے گناہ بھی نہیں کیا، پتھر کی پوجا بھی نہیں کی، آگ کی پرستش بھی نہیں کی، اور اللہ کے سامنے اپنے سر کو بھی نہیں جھکایا۔ پیدا ہوا، خدا کا پتہ نہیں چلا اور مر گیا ہو۔ اب وہ آدمی جنتی ہے یا دوزخی؟ خبر میں حشر میں اسے سوال ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ علماء فرماتے اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا کہ تیرا دین کیا ہے، تیرا خدا کون ہے، تیرا رسول کون ہے؟ وہ کہے گا کہ اے الہ العالمین، مجھے پتہ نہیں کہ تو بھی ہے کہ نہیں ہے، رسول پیدا ہوئے کہ نہیں ہوئے ہیں، دین اسلام ہے کہ نہیں ہے، مجھے پتہ نہیں۔ اللہ فرمائے گا کہ دیکھ بندے، تجھے تو میرے اوپر ایمان لے کر آنا تھا دنیا کے اندر ضروری۔ بندہ کہے گا کہ الہ العالمین، میں کیسے لے کر آتا جبکہ تیرا پتہ ہی نہیں چلا مجھے؟ اللہ فرمائے گا کہ کیسے پتہ نہیں چلا؟ کیا یہ آسمان میرے خدائی کی دلیل نہیں؟ کیا یہ زمین میرے خدائی کی دلیل نہیں؟ یہ سمندر میرے خدائی کی دلیل نہیں؟ کیا یہ درخت میرے خدائی کی دلیل نہیں ہے؟ اللہ فرماتا ہے کہ دنیا کے ذرے ذرے پر میرے خدائی کی دلیل موجود ہے۔ اسے دیکھ کر تو کہنا پڑتا کہ کوئی تو ہے اس کائنات کو بنانے والا۔ ایسے انسان سے جب سوال ہوگا، آپ کہیں گے کہ حضرت ہم نے معلوم ہی کہ نہیں، ہمیں زبان سے بول ڈالے، یہ بھی گناہ کیا؟ یہ بھی گناہ ہے، کیونکہ علم کا حاصل کرنا فرض ہے، علم کا حاصل کرنا فرض ہے۔ کون سا علم؟ فرائض اور واجبات کا سیکھنا تمہارے لیے فرض، حلال تجارت کے حلال اور حرام کا سیکھنا تمہارے لیے فرض۔ نہیں حضرت ہم نے معلوم نہیں تھا، معلوم نہیں کا سوال دنیا والوں کے پاس چلے گا، لیکن اللہ کے پاس چلنے والا نہیں ہے۔ اتر جاؤ میدان میں کہ کیا حلال، کیا حرام، کیا جائز، کیا ناجائز، اس علم کو حاصل کرو۔ یہ علم کا حاصل کرنا تمہارے لیے فرض ہے۔ اگر کوئی آدمی اپنی زندگی کو جہالت میں گزار دے، اللہ تعالیٰ کے دربار میں کہے الہ العالمین، مجھے معلوم نہیں تھا، میں پڑا نہیں تھا، تو اس کا یہ قول معتبر نہیں ہوگا، اس کا قول کا اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ تجھے دنیا کے اندر پڑھنا تھا، میں نے تجھے 25 سال کیوں دی؟ کیا تیرے صاحب نے پڑھا مولوی نے مدرسے میں نہیں پڑھا؟ کیا تیرے سامنے فلاں بچے نے قرآن پاک کو حفظ نہیں کیا؟ کیا فلاں آدمی نے تیرے سامنے فلاں مدرسے میں جا کر علم حاصل نہیں کیا؟ اسے دیکھ کر تو کم از کم تجھے علم حاصل کرنا تھا۔ اس لیے عزیزان گرامی، جو حلال ہے حلال کو حاصل کرو، جو حرام ہے حرام کو حاصل کرو۔ عرض یہ کر رہا تھا، دنیا کہتی ہے، بالخصوص لوگ کہتے ہیں کہ یہ تقریروں کے اندر گانے کی بات کیا آ جاتی ہے، بجانے کی بات کیا آ جاتی ہے؟ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا سارا کام مسجد نبوی میں کھڑ کر کیا ہے۔ تیرے لیے تعجب ہوگا، میں پوچھوں اگر اس مسجد کے اندر گانے کا مسئلہ یہاں نہیں بیان کرے تو پھر کہاں بیان کریں گے؟ بتائیے، مسجد کے اندر لوگوں کو گانے سے نہیں بچائیں گے تو اور پھر کہاں بچائیں گے؟ لوگ کہتے ہیں کہ مسجد میں نہیں بولنا، کیا تمہارے گھر میں آ کر بولنا، تمہارے بیڈ روم میں بولنا، تمہارے کچن میں بولنا، یا کسی سرکل میں بولنا؟ ارے یہی تو وہ جگہ ہے لوگوں کو حرام سے بچانا، حلال سے حلال کی طرف دعوت دینا۔ یہ جگہ پر بھی اگر آپ کو
صرف حضرت موسیٰ کا بیان تذکرہ کر دے، حضرت عیسیٰ کا تذکرہ کر دے، سیدنا ابوبکر کی تاریخ بیان کر دے، عمر فاروق کی تاریخ بیان کر دے، اور دنیا کے اندر ہونے والے فتنوں کا ذکر اس مسجد میں منبر و محراب کے پاس سے اگر نہیں کریں گے تو پھر کہاں سے کریں گے؟ ایسے عقل مندوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، ایسے دانشوروں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، یہی وہ جگہ ہے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر لوگوں کو سود کے مسائل بیان کرتے تھے، یہی وہ جگہ ہے جہاں بیٹھ کر حرام کے مسائل بیان کرتے تھے، اور آج تو بہت بڑا بن گیا کہ علماء کو نصیحت کرنے پر آ گیا کہ تقریروں کے اندر یہ ٹی وی کی بات کیوں ہوتی ہے، یہ پکچروں کی بات کیوں ہوتی ہے، یہ گانے کی بات کیوں ہوتی ہے؟ میں ایسے عقل مند سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بھائی کوئی تو ایک راستہ آ کر بتا جہاں اس کے علاوہ دین کا کام کر سکے، جہاں اس کے علاوہ حرام اور حلال کے مسائل پیش کرے۔ تجھے معلوم نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کو سدھارنے کا فریضہ علماء کے کھاندے پر کتنا رکھا ہے؟ صرف علماء کرام امر بالمعروف پر بات کرے، بھائی نماز پڑھ لے، اتنا بول کر ہٹ گیا تو علماء کا حق ادا نہیں ہوتا، انہیں داڑھی منڈا رہا تو داڑھی کے خلاف بولنا علماء کا فرض، انہیں یہودیوں کا لباس پہن رہا تو اس کے خلاف بولنا علماء کا فرض، کہیں کوئی مسلمان شراب کی تجارت کر رہا ہے تو اس کے خلاف بولنا علماء کا فرض، کہیں کوئی لڑکیوں کا دھندا کر رہا ہے تو اس کے خلاف بولنا علماء کا فرض ہوتا ہے۔ یہ مسجدیں انسانوں کے اور بالخصوص مسلمانوں کی ہدایت کے ذریعے بنتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آج سے 1400 سال پہلے پیشین گوئی فرمائی دی، مساجدہم آمرۃ وہی قراب من الہدیٰ، دنیا کے اندر قیامت کے قریب ایسی مسجدیں پیدا ہو جائیں گی جن مسجدوں سے ہدایت کا کام نہیں چلے گا، جن مسجدوں سے ہدایت کا کام نہیں چلے گا وہ مسجدیں خدا کے نزدیک سب سے زیادہ مقبول ہیں، جن مسجدوں کے اندر ہدایت کا کام چلتا ہے، لوگوں کو گناہوں سے روکا جاتا ہے۔ یہ مسجد اور منبر اور یہ علماء کرام عوام کے اور قوم کے کالے کرتوتوں کے پردے فاش کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ کوئی مائی کا لال آ کر علماء کو پوچھنا تو دور کی بات، کوئی مسجد بھی بھیج نہیں سکتا۔ مسجد کے اندر فنا فلم کا ذکر آپ کیوں کر سکتے ہیں؟ ارے کمینے انسان، مسجد کے اندر فنا پکچر کا نام لینا اگر گناہ ہے، تیرا گھر تو ہے، تیرے گھر کے اندر بھی قرآن مجید رکھا گیا ہے اور اس قرآن مجید کے سائے کے نیچے ٹی وی کا ڈبا رکھا گیا ہے، کیا تجھے وہاں ادب یاد نہیں آیا؟ کیا تجھے وہاں تجھے ادب یاد نہیں آیا؟ وہ قرآن جو تیرے گھر کے محراب پہ رکھا گیا ہے، اسی قرآن کے بند ہونے کے بعد تو ٹی وی کو آن کرتا ہے اور گانے کو زور سے کرتا ہے، وہ گانے کی آواز قرآن تک پہنچتی ہے تو کیا وہاں تجھے ادب یاد نہیں آیا؟ وہی قرآن کے سامنے تو اپنا داڑھی منڈایا ہوا چہرہ پیش کرتا ہے تو کیا وہاں ادب یاد نہیں آیا؟ وہی قرآن کے سامنے تیری بیوی، تیری بچی، تیری ماں، تیری بہن اپنی کمر اور سینے کو کھلا رکھتی ہے، سر کو کھلا رکھتی ہے، کیا وہاں تجھے ادب یاد نہیں آیا؟ تیرا گھر کوئی مسلمان آج ایسا موجود نہیں جس کے گھر کے اندر کعبۃ اللہ کی تصویر نہ ہو، مسجد نبوی کی تصویر نہ ہو، یا اللہ کا تغرہ نہ ہو، یا غوث کا تغرہ نہ ہو، یا محمد کا تغرہ نہ ہو۔ ایسے تغروں کو رکھ کر گھر کے اندر سجایا اور اسی تغروں والے گھر کے اندر تو بغیر وضو کے داخل ہو جاتا ہے، بے حیا کام کرتا ہے، کیا وہاں تجھے ادب یاد نہیں آیا؟ قرآن رکھا ہوا ہے نوبت پر، نوز چینل کو آن کر کے ایک ایک بیڈ روم میں ایک ایک بچہ، کوئی وی چینل دیکھتا ہے، کوئی ایم چینل دیکھتا ہے، کوئی ای ٹی وی دیکھتا ہے، کوئی اسٹار موویز دیکھتا ہے، کیا تجھے وہاں ادب یاد نہیں آیا؟ اور یہاں اگر ہم پکچر فنا کے بارے میں بات کر دیں، مولانا کو عامر خان کے بارے میں کیسے پتا چلا، مولانا کو سلمان خان کے بارے میں کیسے پتا چلا؟ بے وقوف جاہل انسان، قرآن کھول کر دیکھ، ہزاروں عامر خان ملائے یہ فرعون کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ قرآن کے اندر فرعون کا ذکر آیا، قرآن کے اندر حامان کا ذکر آیا، قرآن کے اندر ابو جہل کا ذکر آیا، قرآن کے اندر ابو لہب کا ذکر آیا۔ اللہ سے پوچھ
اے اللہ یہ تو قرآن تیرے پیغمبر پر نازل ہوئی کتاب ہے، اس کے اندر تو فرعون کا نام کیوں لیا، اس کے اندر تو حامان کا نام کیوں لیا، اس کے اندر ابو لہب کا سورہ کیوں نازل کیا؟ اللہ فرمائیں گے امت کو سدھارنے کے لیے، میرے بندوں کو سمجھانے کے لیے دشمنوں کا بھی ذکر کرنا پڑتا ہے، اسی طریقے سے لوگوں کو سنوارنے کے لیے گنہگار اور فاسقوں کا ذکر بھی بیان میں کرنا کوئی گناہ نہیں ہے۔ اگر تجھے اتنی عقل آتی ہے جا کسی مدرسے میں داخلہ لے لے اور مدرسے میں پوچھ کے حلال کیا ہے آرام کیا ہے۔ میں اس لیے بات کیا فنا پکچر کو بول کر، اس پکچر کو اگر میں بیان کروں تو میرا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں ایک پکچر کو تیرے سامنے اس لیے رکھا کہ بھائی وہ سبحان اللہ جو مسجد میں یاد کرنے کے بجائے، وہ سبحان اللہ جو تو پکچر میں یاد کرنے کے بجائے، ایک لچے ایک لپنگے ایک دین کے ڈاکو اگر گانا گاتا ہے تو اس کے گانے کو دیکھ کر تو گانا میں سبحان اللہ کہتا ہے، بتا تیرا ایمان کا کیا عالم ہوگا، تیرے ایمان کا کیا عالم ہوگا۔ میں اس لیے بتایا، میں نے کبھی دوسرے فلموں کی خلاف ورزی نہیں کی، اس لیے کہ اس فلموں میں اسلام کی کوئی توہین نہیں، اس فلم کی میں نے اس لیے توہین کی کہ اس فلم کے اندر اسلام کی توہین کی گئی ہے، قرآن کی توہین کی گئی ہے، مسلمانوں کی توہین کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ وہ سبحان اللہ، وہ سبحان اللہ جو خدا کے ترازو کے پلے کو بھاری کرنے والا جملہ ہے، اس کی توہین کی گئی ہے، اس کے خلاف بولے کیسا بھی معلوم ہو جاتا۔ آبیس میں تجھے بتاؤں کہ دنیا کے اندر کیا کیا ہو رہا ہے، تجھے نہیں معلوم اتنا، پھر یہ نہ پوچھنا کہ مولانا کو کیسے معلوم ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ علماء کو ایسے ہی نہیں رکھا، آج کل کا مزاج کیا، مولوی صاحب لمبی داڑھی چھوڑنے کو بڑے بڑے جبے پہ لگو، غریبا کے سکے رہے تھے مولوی صاحب، انہوں ذرا کار میں آنے کر چارے با مولوی صاحب صحیح بزنس کرنے دکھتا، کار میں آنے کر ہی ذرا مولوی صاحب استری کے کپڑے پہنے، کیا با مولوی صاحب استری کے کپڑے بھی پہن لیے، ذرا مولوی صاحب نوا گھر لے لیے، کیا با مولوی صاحب ترقی میں آ گئے، جا کر ایک یہودیوں سے سبق لے، جا کر ایک نصرانیوں سے سبق لے، جا کر ایک ہندوؤں سے سبق لے۔ ہندو لوگ اپنے مندر کے پجاری کو جو عزت دیتے ہیں، یہودی لوگ اپنے گرجا گھر کے پجاری کو جو عزت دیتے ہیں، عیسائی لوگ اپنے چرچ کے فادر کو جو عزت دیتے ہیں، ون تھرڈ عزت بھی آج کا مسلمان کسی مولوی کو نہیں دیتا، دیتا ہے نہیں دیتا ہے۔ اسی طریقے سے علماء کا ایک مقام ہوتا ہے، علماء چاروں طرف سے حالات۔ اب میں پوچھوں آپ کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سود کے خلاف بولے، بولے کہ نہیں بولے؟ اب حضور کا سود کا کھائے کیا، اس کے واسطے سود کے بولنے کے واسطے، نعوذ باللہ من ذلک۔ صحابہ اور بالخصوص اللہ تبارک و تعالی اور قرآن زنا کے بارے میں کہا کہ ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زنا کے قریب مت جاؤ، نعوذ باللہ من ذلک۔ کوئی پوچھ سکتا ہے کہ حضور کو زنا کے بارے میں کیسے پتا؟ کوئی پوچھے گا ہمت والا مسلمان؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شراب مت پیو، نعوذ باللہ من ذلک۔ شراب کا مزہ کیا حضور کو معلوم تھا؟ نہیں۔ اگر کسی برائی کے بارے میں بیان کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ برائی کو پہلے ہی سے معلوم کر لے، بعض برائیاں ایسے ہوتے ہیں جسے ٹیسٹ حاصل کرنا پڑتا ہے۔ بعض برائیوں کا ذکر قرآن مجید کے ذریعے سے، کتابوں کے ذریعے سے امت تک پہنچ جاتے ہیں۔ بھائی میرے ایمان کی حفاظت کر لے، یہ چھوٹے چھوٹے جملے تجھے معلوم نہیں ہوتے۔ آج دنیا غارت ہو گئی، آج دنیا تباہ ہو گئی، لوگوں کو اگر گناہوں سے روکے، کسی تقریر کے اندر کسی کی شادی کے خلاف بات کرے، بھائی فلاں جگہ پر شادی ہو رہی ہے، ایسی شادیوں میں یہ ہو رہا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ یہ شادیوں کے بارے میں مولوی صاحب یہاں بولنے کی کیا ضرورت ہے، یہاں نہیں بولے تو بولیں گے کہاں؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں بولیں گے کہاں؟ اخبار میں اگر ڈالیں گے تو اخبار والے نہیں لیتے، ٹی وی میں جا کر بولیں گے تو ٹی وی میں جانا اجازت نہیں ہے۔ ایک مسجد ہے جو ان معصوم نوجوانوں کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جمعے کا ایک انتظام فرمایا ہے، یہاں اگر انتظام نہیں کریں گے، یہاں اگر دعوت حق بیان نہیں کریں گے، یہاں حرام اور حلال کے مسائل پیش نہیں کریں گے، بھائی میرے بتا کہ کہاں پیش کریں گے؟ بتا تجھے اگر تیرے پاس کوئی جگہ ہے کہہ دے کہ مولانا یہاں آ کر بیان کرو، نہیں۔ مولوی صاحب مسجد کو آگے تو کیا بھی نہیں کرنا، صرف اور صرف اللہ کا بولا، رسول کا بولا، یہ بولے کر تلا، دنیا کی طرف جانا نہیں۔ قرآن میں کتنی مثالیں دنیا کی آئی ہیں، اٹھا کر پڑھو قرآن، حدیث میں کتنی مثالیں دنیا کی آئی ہیں، اٹھا کر پڑھو قرآن حدیث۔
صحابہ کی زندگی میں کتنے مثالیں دنیا کی آئی ہیں, اٹھا کر دیکھو صحابہ کی زندگی. امت کو سمجھانے کے لیے, قوم کو سدھارنے کے لیے دنیا کی مثالیں دینا پڑتا ہے. میرے حال عزیزان گرامی, ایمان کو مت بیچو, ایمان کی حفاظت کرو. ایمان قسمت والوں کو دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے, حضرت خدائے رضی اللہ تعالیٰ نے. دیکھو آپ, انشاءاللہ عرض کروں گا کتنے پانی ہو جائیں گے. مشرکوں میں سے ایک نے پوچھا کہ تمہاری کیا خواہش ہے؟ خواہش دل کے اندر ہوتی سو, خواہش کا پیدا کرنا گناہ نہیں, صحیح خواہش کا پیدا کرنا ثواب, غلط خواہش کا پیدا کرنا عذاب. اپے غریب, میں بھی غریب, جیب میں ایک پیسہ نہیں ہے, ایک پہاڑ کے پاس سے آپ بھی جا رہے ہیں, دل کے اندر خواہش پیدا ہوئی کہ اگر یہ پورا پہاڑ گیہوں کا ہوتا میں یہ گھوں پورے گاؤں والوں کو تقسیم کرتا. خالی خواہش پیدا کر لو, اپنے تقسیم نہیں کرتی بھی اللہ تعالیٰ تقسیم کرنے کا ثواب دے دیتے ہیں, تقسیم نہیں کرتی بھی جاتا اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ہیں. اگر اس کے برخلاف میرے پاس اب اس پاک میں 20,000 روپے رہتے تھے تو میں ایک بہت بڑی ٹی وی لے لیتا تھا, تمہیں لیے نہیں, لیکن خواہش کی نتیجے میں آپ کو لینے کا گناہ مل جاتا ہے. کیوں؟ خواہشہ اچھے رہنا, مسلمان خواہشہ میں تباہ ہو گئے. سمجھ میں آئی بات؟ خواہش کیا ہوتی کہ وہ کر ڈالتے. یہ خواہش صحیح کی ہماری, یہ خواہش غلط کی ہماری, یہ خواہش اچھی کی ہماری, کبھی نہیں. اچھے خواہشہ پیدا کرو, ایسے خواہشہ کہ تمہاری خواہش سے لوگوں کو ایک نصیحت پہنچے, لوگوں کو ایک لوگوں کے اندر ایک انقلاب پیدا ہو. ایسی خواہش کرو کہ میری خواہش کی وجہ سے دوسروں کے اندر ایک اثر پیدا ہو. اللہ حفاظت فرمائے کہ دل کے اندر کیا نکلتا کہ وہ مسلمان آج کر دیتا. آج دیکھو, آج کل علماء کی تقریر سے ایک معاشرہ سدھریا تھا, اللہ کا احسان, بہت بڑا کرم سدھریا تھا. ہمارے نوجوان کیا کریں, سیدھے سیدھے سادی سیدھی شادیاں کر لے کر ہی. اب وہ کس کی نظر لگ گئی تھی, کیا چھوا کی, وہ پھر اٹھنا شروع ہو گیا ہے. وہ منگنی, وہ رسم, کیا کہتے ہو, خواہش. حضرت یہ خواہش, ایک ہی چیک بیٹا خواہش سیدھی کر میرے بھائی. ایک ہی چیک بیٹا رہا تو کیا تو دوزخ میں ڈالے گا, بتا میرے. ایک بیٹا, اب منگنی بھی شروع ہوئی ہے, شادیاں تو اللہ بچانا اللہ بچانا. بنگلور کے اندر ہے, اب ایک شادی قریب میں ہوئی, اب قریب میں ہوئی, نام نہیں بتاتا, محلہ نہیں بتاتا, ایڈریس تو معلوم ہے. شادیاں بڑے بڑے آدمی کی شادیاں ہوئے تو کسے نہیں پتا چلتا. ایک شادی ہوئی ہے, اللہ حفاظت فرما, اللہ حفاظت. مسلمان بھی ہندو رہتا تو پھونکتا نہیں تھا میں, مجھے کیا ضرورت. کمار کا نہیں کیا کی کر رہا ہے, بنگا رپا کیا کی کر رہا ہے, کون کون کی کیا کی کر رہی, ہم نے کیا ضرورت ان کے خلاف بولنے کی. ایک مسلمان بولا تو درد پیدا ہوتا تھا کہ ایک مسلمان کا درد دوسرے مسلمان پر بہت بڑا اثر کرتا ہے. ایک مسلمان گناہ کرتا بولے تو اس کے گناہ کو دیکھ کر درد پیدا کرنا, چاہتے بھی انہیں کر لیتا, جان دو جی تمہیں رستہ دیکھو بول کر, یہ مسلمان کی شان نہیں. حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بانی تبلیغ, حدیث کا ایک مفہوم بیان فرمائے, ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول فرمائیں, ایک آدمی غریب ملیا بھوکا ہے, اسے دیکھ کر درد ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ ایک آدمی پیاسا ہے, اسے دیکھ کر درد ہوتا, اسے کھانا کھلاتے ہیں, اسے پانی پلاتے ہیں. ایک آدمی ننگا ہے, اسے کپڑے پہناتے. حضرت الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جب ایک غریب ملیا تو اس کا درد پیدا ہوتا نہیں, اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی گنہگار دکھا تو اس کا درد بھی پیدا کرو. کوئی داڑھی منڈا لے کر پھر رہا تو اسے دیکھ کر افسوس کی نگاہ ڈالو, کیسی سنت تو انہیں چھوڑ رہا ہے نا, یہ درد پیدا کرو. حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ پورے مدینے کے صحابہ کو دعوت دیے. عبدالرحمن بن عوف, دعوت دینا جائز ہے, سمجھ میں آئی بات؟ اسی لیے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو دعوت دیا تو محبت پیدا ہوتی بول کر اللہ کے رسول بولے ہیں. کیسی دعوت دینا, برتھ ڈے کی دعوت. حضرت تمہیں بولے نا دعوت دیو بول کو, میں برتھ ڈے کی دعوت دیتا ہوں, چھلنے کی دعوت دیتا ہوں, چھٹی کی دعوت دیتا ہوں, چہلم. اچھے دعوت, سمجھ میں آئی بات؟ سے اچانک ایک موقع مل گیا, رشتے دار مل کر کتنے کی جنا ہو گئے, غریبوں کا حق بھی ادا ہو رہا ہے, دوستوں کو ایک مرتبہ اپنے گھر کو بلانے کی خواہش پیدا ہوئی, ایک اچھی دعوت دو.
دعوت میں جتنی تمہاری طاقت ہے اتنے لوگوں کو بلاؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی لیے حدیث میں فرمایا مہمان کو جو کھانا کھلاتے ہیں وہ کھانے کا حساب اللہ تعالیٰ کا قیامت میں نہیں لیتے, اللہ کو لیتے ہوئے شرم پیدا ہو جاتی ہے. کون سے مہمان کو, کون سی دعوت کو, میری شادی ہوئی محلے محلے کو بلا کر میں حرام میں کھلایا, اس کا حساب لیں گے, ایک ایک دانے کا حساب لیں گے. سمجھ میں آئی بات, یہ روڈداری, یہ گنڈا گردی, یہ مالداری, یہ منسٹری سب چھوڑ کر جانا, سو خبر پہ چلے گئے تو ایک گنہ گار کے حیثیت سے جا کر دفناتے وہاں چھوڑ ڈال کر, او ہو ان کے گھر کے اندر ان تھے بھی بہت بڑے منسٹر, ان کے گھر کے اندر 4 سیکورٹی گارڈ تھے, ان کے قبر کے پاس بھی کھڑا ہو کھڑکو انہیں اوپر ہی جھک مارنا, سو اندر پریس سے لاتا مارنے کو ضرورت نہیں. سمجھ میں آئی بات, دنیا کی ہے کیسی دعوت, دعوت دینے کا اصول کیا ہے, غریب ترس رہی بیوا مر رہی بولے تو ہمیں برے, بولے ہمیں برے, دیو دعوت کو یہ اعتراض نہیں, صحابہ دیتے تھے, تابعین دیتے تھے, تبے تابعین دیتے تھے. نوجوانوں تمہارے خاندے پر اسلام کا تختہ رکھا گیا ہے, یہ تختے کو یا تو تخت سمجھو یعنی تو قوم کا جنازہ سمجھو, تمہارے ہاتھ میں ہے. تمہیں بگڑ گئے یہ تختہ جنازہ بن جائے گا, تمہیں سدھر گئے تو یہ قوم کا تخت بن جائے گا, تمہارے ہاتھوں پر ہے. کون کی کیسا کی کرے, کون کی کیسا کی کرے, یہ سوچ کر اللہ کے واسطے ان کے پیچھے مت جاؤ. بہرحال حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے پورے صحابہ کو دعوت دیے, دے سکتے ہیں دعوت, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعوت دیتے تھے, دعوت کو جاتے تھے. ہمیں دعوت کیسے دیتے معلوم, شادیاں کرو کون بھی نکو کرو بولتا نہیں, جی تمہارے گھر میں 5 بیٹے ہیں کرو نکو بول کر کون سا تم مولوی بولے کیا, بیٹے ہیں کرو شادیاں, بلاؤ اچھا کھلاؤ, مرغی کھلاؤ, بریانی کھلاؤ, ایسے شادیاں. مسلمان درد پیدا ہوتا, تکلیف ہوتی, ہم نہ سارے اس کے سامنے دین کیسے جائے گا. ایک آدمی دعوت دیا ہے بنگلور کے اندر, کتنے آدمیوں کو دعوت دیا وہ اللہ بہتر جانتا ہے, خالی شادی محل کے گیٹ کے پاس ویلکم کہنے کے واسطے بمبئی کے 150 فاحشہ عورتوں کو بلایا ہے, آؤ آؤ بولنے کے واسطے, ویلکم کرنے کے واسطے بمبئی کے فاحشہ عورتوں کو بلایا ہے. بتاؤ آپ, یہ ہے مسلمان کی شان. ایک دور وہ تھا عورت جس راستے سے گزر جاتی تھی اس کے قدموں سے حفاظت کرنے کے خاطر اللہ والے دوسرے راستے سے جاتے تھے, اس کا قدم کہاں پڑا کہ وہاں ہمارا قدم نہیں پڑنا, اتنا تقویٰ دیکھ کر جانے والے بھی ایک دور میں گزرے ہیں. آج ہمارا دور کیسا, شادیوں میں ویلکم کہنے کے واسطے بمبئی سے لڑکیوں کو بلا کر راستے میں کھڑائے ہیں, مجھے بلانے والے پر افسوس نہیں ہے, انتظام کرنے والوں پر افسوس نہیں ہے, جانے والے کتے کمینوں پر بڑا تعجب ہوتا ہے کہ ایک ہڈی جہاں ڈالے کتا جیسے چلا جاتا ہے, ایک پلیٹ کے واسطے مسلمان کتا بن کر چلا جائے. غصہ کرو لوگوں, میں کتا بول رہا ہوں, سو غصہ نہیں کرنا, حرام دعوت کو کھانے والا کتا نہیں تو کیا پیغمبر کا غلام بولو آپ, ہاں کتے کے سامنے ہڈی ڈالو کی, گوشت ڈالو کی, اچھا ڈالو کی, سڑیا ڈالو کی, کتا نہیں پوچھتا. کیا مولوی صاحب, تازہ کی, فریش کی, نباسی کی, کتا نہیں پوچھتا, پوچھتا کیا کرتی بھی, جو بھی ڈالو, بھوک لگی, موقع ملا, کھا لیا ہڈی کی, گوشت کی, ویسا حرام دعوت. غصہ کرو لوگوں, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا مردار ہے, دنیا کے پیچھے بھاگنے والا کتا ہے. پیغمبر جب دنیا کے پیچھے بھاگنے والے کو کتا کہتے ہیں تو میں اور آپ کس کھیت کے مونڈی ہیں, ایک پلیٹ کھانے کے واسطے بمبئی کی لڑکیوں کو دیکھنے کے واسطے ایسے کمینوں کے دعوت پر جانے والے جوان مرد پر تعجب ہوتا ہے. رائی کے دانے کے برابر بھی اگر اس کے پاس ایمان اور غیرت ہوتی, ارے ایمان بیچ کر دعوت کھاتا ہے. صحابہ تو دن تن سے کپڑے اتار دیے, تن سے کپڑے اتار دیے, کپڑے چھن گئے, چمڑی اکھیڑ دی گئی, ایمان کو مضبوط پکڑ لیا. آج ایک پلیٹ کے واسطے, ایک منسٹر کی دعوت کے واسطے یہ گنڈے, ایک روپدار, ایک روڑی کے گھر کی دعوت کو کھانا اگر فقر ہوتا تو خدا کی عزت و جلالت کی قسم اللہ کے رسول عمر فاروق کے گھر میں ایمان لانے سے پہلے جا کر کھا لیتے.
دوستو ایسی دعوتوں پر ہم لوگ شریک ہوتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. دو دعوت اچھے لوگوں کو دو اور اچھے لوگوں کی دعوت پر جاؤ. خوش نصیب ہے وہ آدمی جو اچھے گھروں کو جا کر کھاتا ہے. خوش نصیب ہے وہ آدمی جو اپنے گھروں میں اچھے لوگوں کو دعوت دیتا ہے. سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آج دعوتیں کیسی ہوتی ہیں. ایک جگہ پر تو ایک مسجد کے ذمہ دار اپنی بیٹی کی شادی میں میٹھا پکانے کے واسطے گجرات کے پکاتیوں کو بلائے ہوں. دیکھا آج ہاں گجرات کے پکاتیوں کو بلائے ہیں. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں, ان کی غیبت کرنا مقصد نہیں ہے, ان کی مذمت کرنا مقصد نہیں ہے. ایسے شادیوں کو مجھ جیسا کمزور ایمان والا بیچلر نوجوان چلا گیا. ہو میرے دوست کی اتنے گران کی شادی ہوئی, کئی کو ہوئی, اس کا سسرال ایسے گھر ملا, اس کی بیوی ایسے گھر میں ہے. میرے دل کے اندر شیطان آ کر بیٹھے گا, کہے گا کہ تو غریب کے گھر میں شادی کرے گا تو یہ ہنگامہ نہیں ہوگا. کل غریب کے رشتے کو ٹھوکر مار اور مالدار کے رشتے کو تو قبول کر کے کتا بن کر اس کے گھر کے اندر چلے جا. جا کر دیکھو گے تو غلط خواہش پیدا ہو جائے گی. بائیکاٹ کر دے میرے بھائی نوجوان, اپنے اصول میں پیدا کرنے کے ایسے شادیوں کو تو نہیں جائے گا, ایسے دعوتوں کو تو نہیں جائے گا. آج ہم لوگ امت کی فکر میں دنیا کی مسائل مسائل دیتے ہیں. یہ درد ہے ہمارے سینے کے اندر. آقا نے فرمایا کہ یہ درد پیدا کرو. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ پورے مدینے والے کو دعوت دیے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے سامنے سے گزر رہے ہیں. دیکھا کہ مسجد نبوی کی سیڑھیوں میں ایک صحابی اپنے سر میں ہاتھ لگا کر بیٹھ گئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قریب گئے, جا کر پوچھا کہ اے میرے بھائی کیا سوچ میں تو بیٹھا ہوا ہے؟ عبد الرحمان کے گھر میں تو دعوت لگی ہوئی ہے اور تو یہاں سر پہ ہاتھ پکڑ کر بیٹھا ہوا ہے. تو حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ صحابی کہتے ہیں, اللہ کے رسول دعوت آج نہیں کل کھا لوں گا, میرے ماں باپ تک ایمان کیسے پہنچے گا, یہ فکر میں میں بیٹھا ہوں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عبد الرحمان تمہارا پورے مدینے کو کھانا کھلانا اتنا ثواب نہیں ہے جتنا یہ مسجد نبوی کی سیڑھیوں میں بیٹھ کر اپنے ماں باپ کی فکر کرتا ہوا ہے. اس کے ماں باپ کی فکر کرنے کے ثواب کو اگر بانٹا جائے ساری دنیا میں تقسیم ہو سکتا ہے. امت کی فکر کرنا, کون کیسا ہے, کون کیا گناہ کر رہا ہے, کون کیسے دلدل میں بھسا ہوا ہے, کون کیسی برائی میں ملبس ہوا ہے. خواہشات کو پیدا کرو لیکن اچھی خواہش پیدا کرو. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلیب چڑھا دیا گیا, سامنے سولی ہے, موت تمتما رہی ہے. حضرت خبیب کو کسی مشرق نے پوچھا, خبیب تمہاری اگر کوئی خواہش ہے تو بیان کرو. اس زمانے میں خواہشات کیسے ہوتے تھے, آج کے زمانے کی خواہش کیسی ہو رہی ہے. حضرت خبیب نے کہا کہ بھائی تمہارے سے دو درخواستیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک دعا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا, اے اللہ یہ وقت اگر میرے آقا ہوتے میں آقا کو سلام کرتا, آقا کا سلام کا جواب لیتا. آقا تو بہت دور ہے, میں آقا کو سلام کرتا ہوں, میرے سلام کو آقا تک پہنچا. جذبہ صحیح, پکا جذبہ, میرے سلام کو آقا تک پہنچا, میرے سلام کو آقا تک پہنچا. یہاں درخت پر سلام بھیجتے ہیں, وہ سلام اللہ تبارک و تعالی حضرت جبرائیل کے ذریعے سے پیغمبر تک پہنچاتے ہیں. پیغمبر چند صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے اچانک وعلیکم السلام یا خبیب کہتے ہیں. صحابہ پریشان, پوچھا اللہ کے رسول یہ کون سلام کیا اور سلام کا کس کا جواب دے رہے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا سولی پر چڑھ کر میرا عاشق مجھے سلام کر رہا ہے, میں اس کا جواب یہیں سے دے رہا ہوں. ابھی جبرائیل آئے اور ان کا سلام میرے پاس پہنچائے. تمہارے دلوں کے اندر حضور کی محبت پکی ہو, تم گوری پالنے میں سلام کرو, تمہارا سلام مدینہ منورہ تک پہنچے گا. اگر تمہارے دلوں کے اندر تقویٰ نہیں
تمہارے چہروں کے اندر تقویٰ نہیں، اخلاص نہیں، تم بڑے بڑے ساؤنڈ باکسوں میں سلام کرو، تمہارا سلام مدینہ منورہ تو دور کی بات کرناٹک کی باؤنڈری پار نہیں کر سکے گا، کرناٹک تو دور کی بات بنگلور کا بارڈر پار نہیں کر سکے گا۔ حضرت خبیب اخلاص کے ساتھ سلام کرتے ہیں تو وہ سلام اللہ تبارک و تعالیٰ جبرائیل جیسے مقدس صحابی، جبرائیل جیسے مقدس فرشتے کے ذریعے سے پیغمبر تک پہنچاتے ہیں، اور پیغمبر وہیں بیٹھ کر حضرت خبیب کو سلام کا جواب دیتے ہیں۔ یہ خواہش اللہ تعالیٰ پوری کر دیا۔ دو خواہشیں کیا کہ دیکھو سولی پر کھڑا ہوا ہوں، خواہش یہ ہو رہی ہے کہ میں دو رکعت نماز پڑھوں۔ مشرکین کہنے لگے کہ جاؤ دو رکعت نماز پڑھو، تو فوراً جا کر جلدی جلدی دو رکعت نماز پڑھ لیے، حالانکہ صحابہ کا مزاج کیا بڑی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے، لیکن حضرت خبیب جلدی جلدی نماز پڑھ لیے ہیں۔ حضرت خبیب کو مشرک نے پوچھا کیا بات ہے، ہم نے پیغمبر کے غلاموں کو دیکھا کہ لمبی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں، تم بڑی شاٹ نماز پڑھے ہیں۔ تو حضرت خبیب نے کہا دل تو چاہتا تھا کہ نماز پڑھتے پڑھتے سجدے میں چلے جاؤں، انتظار کرتے کرتے مجبور ہو کر سجدے کی حالت میں تم مجھے مار دو، لیکن دل کے اندر یہ خیال پیدا ہوا کہ اگر میں نماز کو لمبی کرو تو تم لوگ مجھے ڈرپوک کہو گے، اس لیے میں جلدی نماز کو ختم کر دیا۔ آخری خواہش کیا ہے؟ تو آخری خواہش یہ ہے کہ دیکھو جب میرا جسم رسی میں لٹک جائے گا اور تم مجھے تیر مارو گے، تو میری خواہش یہ ہے کہ اس جگہ پر رکھ کر تیر مارو کہ میرا چہرہ قبلے کی طرف رہے۔ دیکھا آپ، موت کی گھڑی میں اپنے چہرے کو قبلے کی طرف رکھنے کی خواہش صحابہ۔ تو ایک مشرک کہتا ہے کہ تمہاری یہ خواہش پوری نہیں ہوگی، کیونکہ ہم نہ تمہارے پیغمبر کو مانتے ہیں نہ تمہارے قبلے کو مانتے ہیں۔ تو وہ اپنی جگہ سے تیر مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہوا کو حکم دیتا ہے، دنیا والوں کے ہاتھ میں تیر ہے، میرے ہاتھ میں ہوا ہے، ہوا جا خبیب کے چہرے کو کعبۃ اللہ کی طرف کر دے۔ آٹومیٹک حضرت خبیب کا چہرہ قبلے کی طرف ہو جاتا ہے۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے صحابہ اپنے ایمان کو سولی کے تختے تک حفاظت کر کے لے گئے ہیں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم یہ قدم اٹھا کر دوسرا قدم اٹھا کر رکھتے ہیں تو ہم کو یقین نہیں ہوتا کہ ہمارا ایمان ہوتا بھی کہ نہیں ہوتا ہے۔ اپنے ایمانوں کی حفاظت کرو، اپنے دین کی حفاظت کرو۔ یہی قرآن مجید کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل۔ ایمان والو، کلمہ پڑھ لیے تو صرف ایمان کی دلیل نہیں ہے، کلمے کے ساتھ عمل بھی کرو، اللہ کے باتوں پر عمل کرو، اللہ کے رسول کی باتوں پر عمل کرو، قرآن پر عمل کرو، قیامت کے دن پر عقیدہ اعتقاد رکھو۔ اللہ تعالیٰ نے امت کی حالت کو، بندوں کی حالت کو اس آیت کے ذریعے سے پیش کر دیا ہے۔ عزیزان گرامی، اگر حضرات علماء کرام قرآن اور حدیث کے دائرے میں امت کا مزاج پیش کرتے ہیں تو اسے غیبت نہ سمجھے، امت کا مزاج پیش کرتے ہیں تو اسے برائی نہ سمجھے۔ اللہ کا کروڑ درج احسان ہے، اللہ تعالیٰ نے ان برائیوں سے ہماری حفاظت کیا ہے۔ اگر اپنے عمل کو دکھانا جائز ہوتا تو کئی علماء اپنے تقوی کا اظہار کر دیتے۔ ہمارے گھروں کے اندر کوئی ٹی وی نہیں، ہمارے گھروں کے سائے سے کسی کیبل کی وائر نہیں چلتی، صرف اخبار دیکھتے ہیں، پتہ چلتا ہے کہ فلاں جگہ پر فلاں واقعہ ایمان کے خلاف ہوا ہے، تو اس واقعے کو تمہارے سامنے پیش اس لیے کرتے ہیں تاکہ تم اپنے ایمان کی حفاظت کرو۔ مسجد میں آؤ، سبحان اللہ پڑھو، آپ کو ثواب ملے گا۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ کسی فلم کی نقل کرتے ہوئے آپ اپنے زبان سے کوئی جملہ ایسے ادا کر دے، میں نے درمیان میں چھوٹا سا آپ کا واقعہ پہ جو چھوڑ دیا تھا۔ ہانگ کانگ بازار کو کپڑے لینے کے لیے گیا تو کیسٹ کی دکان سے گانے کی آواز آ رہی ہے، گانے کا جملہ کیا، تو ہی میرا رب ہے، تو ہی میرا خدا۔ کتنا برا جملہ ہے، ارے رب تو وہ ہے جو کائنات کا پیدا کیا ہے، کوئی عاشق رب نہیں ہو سکتا، کوئی معشوق رب نہیں ہو سکتا، کوئی پیغمبر خدا نہیں ہو سکتا، کوئی ولی خدا نہیں ہو سکتا، کوئی غوث خدا نہیں ہو سکتا۔ خدا تو وحدہ لا شریک ہے، نہ اس کے ذات میں کوئی شریک، نہ اس کے صفات میں کوئی شریک ہے۔ اور ایک گانے، ایک محبوبہ کے واسطے ایک جملہ اگر کوئی کمینہ انسان اپنے فلم میں ادا کرتا ہے، اس کی نقل کرتے ہوئے اگر کوئی مسلمان
کسی کو خدا کہہ دے کسی کو رب کہہ دے تو بتاؤ کہ اس کے ایمان کا کیا حال ہو. اس طرح کے اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بازو میں لگے بیل آئیکن کو پریس کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.